अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं प्रोफेसर फौजिया अंबर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक और टॉपिक को डिस्कस करना है आज हमने, वो है पेल्विक फ्लोर डिसफंक्शन। नाज़रीन, पेल्विक फ्लोर डिसफंक्शन इंग्लिश की एक कॉम्प्लिकेटेड टर्म है, लेकिन आम जबान में इसका मतलब ये है कि बच्चेदानी की सतह जिस फ्लोर के ऊपर या जिन पट्टों के ऊपर बच्चेदानी, ओवरीज और फीमेल के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं मौजूद, वो अपनी जगह से नीचे की तरफ खिसक रहे हैं या दबाव डाल रहे हैं नीचे की तरफ। आम तौर पर एक खातून जिन्होंने 1, 2 या 3 उनकी डिलीवरीज हुई हो, अगर उन्होंने बच्चों की पैदाइश हुई हो जो कि 35, 40 या 40 प्लस की एज में हैं, वो अक्सर ये कंप्लेन करती हैं कि हमें नीचे यूरिन वाली जगह पर या मसाने और पखाने वाली जगह पर नीचे बहुत ज्यादा दबाव महसूस होता है, ऐसे जैसे नीचे से कोई वजन भार पड़ा हुआ है या हैवीनेस है शदीद और नीचे से कुछ बाहर आता हुआ महसूस हो रहा है, लेकिन असल में होता तो कुछ नहीं है, लेकिन उनकी ये फीलिंग्स हैं। ये फीलिंग्स जो हैं ये उनके पेल्विक मसल्स की वीकनेस की वजह से हैं। पेल्विक मसल्स कौन से होते हैं? पेल्विक मसल्स वो होते हैं जो कि दो कूल्हे की 2 हड्डियों के दरमियान में जो एरिया है, जिसको कि हम नॉर्मली बर्थ कैनाल या पेल्विस कहते हैं, वो एरिया मसल्स की शीट्स हैं उसमें, और उसके ऊपर यूट्रस और मसाना और बखाने की नाली, रेक्टम और ओवरीज और बाकी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स और छोटी आंत और बड़ी आंत के कुछ हिस्से हैं जो उस एरिया को ऑक्युपाई किया होता है। वो तमाम अगर पेल्विक फ्लोर यानी कि बच्चेदानी की निचली सतह का जो मसल्स वाला हिस्सा है, अगर वो बहुत कमजोर हो जाए तो वो नीचे की तरफ दबाव या हैवीनेस का एहसास पैदा करता है। ऐसी सूरत में कभी यूरिन आने में भी डिफिकल्टी हो सकती है, पेशाब करने में तकलीफ है, या पेशाब रोक कर रखने में तकलीफ है, या ये कि कभी कभी गैर इरादी तौर पर पेशाब के कुछ कतरे कपड़ों में निकल जाते हैं, या बच्चेदानी का भार इस तरह से महसूस होता है कि जब वो वॉशरूम में जाएं यूरिन पास करने के लिए तो उनको लगता है जैसे नीचे से कुछ वजन है या नीचे कोई चीज बाहर आ रही है या कोई गोला या कोई लंप बाहर आ रहा है। मुख्तलिफ पेशेंट्स इन सिम्टम्स को या इन अलामतों को अपने मुख्तलिफ तरीके से डिस्क्राइब करती हैं। जब गायनाकोलॉजिस्ट के पास मशवरे के लिए जाएं, वो मुआयना करती हैं, टेस्ट करती हैं और अल्ट्रासाउंड करती हैं, तो कुछ चीजें बज़ाहिर सामने आती हैं, जिसमें कि मोस्ट कॉमन चीज जो कि तशखीस की जाती है वो है पेल्विक फ्लोर वीकनेस, यानी कि वो मसल्स जिनके ऊपर यूट्रस में रेस्ट करना है या यूट्रस को सहारा मिलना है, जहाँ पे मसाने को सहारा मिलना है, वो मसल्स कमजोर हैं। और जो इन प्रॉब्लम्स का, इन मसल्स की वीकनेस का नंबर 1 कॉज तो रिपीटेड चाइल्ड बर्थ है, उसके अलावा सर्जिकल डैमेज होना या एज रिलेटेड मसल वीकनेस होना, ये भी इसके रीजंस हैं। तो ऐसी सूरत हाल में जो नंबर 1 तरीका इलाज या फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट जो हम पेशेंट्स को तजवीज करते हैं वो है पेल्विक फ्लोर मसल एक्सरसाइजेस। इसका दूसरा नाम कीजल एक्सरसाइजेस भी है, और इन एक्सरसाइजेस की वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन या ट्यूटोरियल यूट्यूब पे काफी ज्यादा वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल हैं टू वॉच एंड व्यू ऑन यूट्यूब। लेकिन एक आम अल्फाज में या सादा तरीके से जो मैं समझा पाऊं आपको वो ये है कि पेल्विक फ्लोर मसल्स की एक्सरसाइज करने के लिए एक सादा सा तरीका ये है कि बेड के ऊपर लेट जाएं, दोनों घुटनों को फोल्ड कर लें, और घुटनों को फोल्ड करने के बाद थोड़ा सा अपार्ट कर लें, दोनों घुटनों के दरमियान थोड़ा सा फासला पैदा करें पैरों के और घुटनों के दरमियान, और निचले यानी पट्टे पेल्विस के मसल्स
یا مثانے کے ارد گرد پٹیے ان کو زور سے ٹائٹلی کانٹریکٹ کریں، بالکل اس طرح جس طرح کے پیشاب کو روک رہے ہوتے ہیں یا پیشاب کو نکلنے سے روک رہے ہوتے ہیں. اس طریقے سے مسلز کو جو کہ پیلوک فلور کے مسلز اور مثانے کے پیشاب والی جگہ کے ارد گرد کے مسلز اور ویجائنا کے ارد گرد کے مسلز کو زور سے ٹائٹ کریں اور 5 سیکنڈ تک ٹائٹ رکھیں. اپنے دل میں 1 سے لے کے 5 تک گنتی گنیں یا 1 سے لے کے 10 تک گنتی گنیں، جتنا بھی دیر تک ٹائٹ رکھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ ریلیکس کریں. اس عمل کو بار بار دہرائیں. یہ جو پیلوک فلور مسل ایکسرسائزز ہیں، یہ اس کو ہر مرتبہ اس کو نہ صرف یہ کہ کانٹریکٹ اور ریلیکس کرنے کا دورانیہ بڑھاتے چلے جائیں، بلکہ نمبر آف ٹائمز یعنی ریپیٹیشنز بھی بڑھاتے چلے جائیں. ایک ایوریج میں 15 سے 20 مرتبہ آپ ایک ایوریج کاؤنٹنگ ہے جس میں کہ آپ مسلز کو پہلے کانٹریکٹ کریں یعنی زور سے ٹائٹ کریں، 5 سے 10 تک گنتی گنیں اور پھر آہستہ آہستہ ان کو ریلیکس کریں. اس طرح سے اگر ڈیلی 10-15 منٹ ایکسرسائز کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ابھی تو شروع میں تو پہلے لیٹ کر ایکسرسائز کریں، لیکن اس کے بعد آپ ویسے ایکٹیویٹیز میں اگر بیٹھے ہیں، کچھ پڑھ رہے ہیں یا کھڑے ہیں یا چل رہے ہیں یا نماز پڑھ رہے ہیں یا ٹی وی دیکھ رہے ہیں یا کچھ اسٹڈی کر رہے ہیں، تو اس دوران میں بھی یہ ایکسرسائزز کنٹینیو رکھ سکتے ہیں جتنی زیادہ دفعہ دن میں یاد آئے. وقت کے ساتھ ساتھ بہت ساری خواتین نوٹ کرتی ہیں کہ اس سے ان کو بہت فائدہ ہوا ہے. ان کی پیرینیل ہیوینس یا پیلوک ہیوینس یا دباؤ میں کافی حد تک کمی واقع ہوئی ہے، اور ان کے مسلس نہ صرف یہ کہ ٹائٹ ہوئے ہیں بلکہ یوٹرس پہ کنٹرول اور مثانے پہ یورینیشن پہ کنٹرول بھی ان کا بہتر ہوا ہے. اور پیلوک فلور مسل ایکسرسائزز کے بارے میں تحقیق تو یہی کہتی ہے کہ اگر ریگولر بیسس پہ کی جائیں، اچھے طریقے سے سمجھ کر کی جائیں اگر یہ ایکسرسائزز، تو یہ بہت فائدہ مند ہے. اور یہ جو ایک علامت ہے پیلوک فلور ویکنس کی، اس پر قابو پانے میں بہت زیادہ مفید ہے. اور ان ایکسرسائزز کے اگر پھر بھی فائدہ نہ ہو رہا ہو تو پھر بہتر ہے کہ ایک گائناکالوجسٹ یا ایک ایسے فزیو تھراپسٹ جن کا اسپیشل انٹرسٹ ہو پیلوک فلور مسل ایکسرسائزز کروانے میں، ان سے رابطہ کریں اور ان سے کنسلٹ کریں. وہ مزید اچھے طریقے سے سمجھاتے ہیں کہ پیلوک فلور مسل ایکسرسائزز کیسے کرنی ہیں. اور اس کے بعد پیلوک فلور ویکنس یا پیلوک فلور ڈسفنکشن کے لیے اگر سمپل ایکسرسائزز کے کچھ مہینوں کے ٹریٹمنٹ کے باوجود اگر فائدہ نہ ہو رہا ہو، تو فزیو تھراپسٹ کے جو فزیو تھراپی کے جو اچھے کلینکس ہیں ان کے پاس مزید ٹریٹمنٹ کے لیے بھی کافی ٹیکنالوجی اور موڈیلٹیز اویلیبل ہوتی ہیں، جیسے کہ الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے علاج، کچھ الیکٹریکل امپلسز کے ذریعے علاج، اور مختلف ان ٹیکنالوجیز کے نام ہیں کہ جن کے ذریعے ٹریٹمنٹ اگر بایو فیڈ بیک میکینزم وغیرہ ان کے ذریعے اگر ٹریٹمنٹ کیا جائے تو آہستہ آہستہ پیلوک فلور ڈسفنکشن پر قابو پایا جا سکتا ہے. سرجیکل ٹریٹمنٹ یا کسی سرجری کے ذریعے ٹریٹمنٹ کرنا پیلوک فلور مسلس کی ویکنس کے لیے اٹ از ناٹ اے نمبر 1 آپشن اور ٹریٹمنٹ. لیکن اگر بچے دانی بہت زیادہ گر کر یا پرولیپس کر کے یا ہرنیا فارمیشن میں بہت زیادہ ہرنیٹ کر کے جسم سے باہر ہے اور ویزیبلی باہر ہے، تو پھر اس کے لیے سرجیکل ٹریٹمنٹ کرنا ہی مناسب ہوتا ہے. اس کے لیے ایک ماہر اور تجربے کار گائناکالوجسٹ کی ضرورت ہوتی ہے. مجھے پرولیپس کے کیسز میں اور پیلوک فلور ویکنس کے کیسز میں سرجیکل کریکشن اور سرجیکل ٹریٹمنٹ کرنے کا بہت زیادہ وسیع تجربہ اور مہارت حاصل ہے. آپ مجھ سے بھی کنسلٹ کر سکتے ہیں کسی قسم کی پیلوک فلور ویکنس کے لیے. اور میں پنجاب میڈیکل سینٹر اور شالامار ہاسپٹل میں کلینکس میں اویلیبل ہوں آپ کی مزید رہنمائی کے لیے، کنسلٹیشن کے لیے اور سرجیکل ٹریٹمنٹ یا سرجیکل آپریشن اور کی آپشنز کے لیے. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.